اللہ کے بعد اس کے پاک نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر میں ایمان لاتا ہوں اور ان دوستوں کی موجودگی میں میں اسلام کو قبول کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ بیٹا تمہارے عزم کو سلامت رکھے, اور ان دوستوں کی موجودگی میں میں نے تجھے کلمہ پڑھایا ہے, در بطول کا واسطہ اس کلمہ پڑھنے کی لاج تم رکھے. نام بھی رکھو, یہ نام کیا تھا بیٹا؟ عبدالرحمان. آج ہماری بہن میں ایک مسلمان کی آمد ہے, اللہ تعالیٰ اسے کلمہ پڑھا ہے, کلمے کے ساتھ پیار کرنے کا صلہ بھی دے, اللہ اسے تیرے بطول کی غلامی نصیب کرے. اللہ تعالیٰ ان دوستوں کی موجودگی میں جو جو نیک کام کیا ہے مولا اسے تیرے بطول کا تجھے واسطہ اس کو قبول کر. اب اس دوستوں کی تمام کی موجودگی میں ہم دعائیں خیر کرتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وسلم. مولا اس بچے نے تیرے نبی پاک کا کلمہ پڑھا ہے, مولا اس کے کلمہ پڑھنے کی لاز رکھیو, مولا اسے درے بطول کا نوکر رکھیو, مولا اسے اہل بیت کی محبت کرنے کی توفیق دیو, مولا اسے اہل بیت کی محبت کرنے کی توفیق دیو, مولا اسے کلمہ پڑھا ہے اسے پورا کرنے کی توفیق دی. میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے بولے آپ صلی اللہ کہتے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی رب ارحمک اللہ رب نفعنی والی والدی وللمؤمنین ویوم یقوم الحساب وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتہ یا رب.